بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. دوستو السلام علیکم. دوستو مونسون کا آغاز ہو چکا ہے اور اچھی خاصی بارشیں ہو رہی ہیں. اللہ پاک کا خاص فضل و کرم ہوا ہے. بہت اشد ضرورت تھی بارش کی تو اللہ پاک کے فضل سے خوب بارش ہوئی ہے. تو اس بارشی موسم میں ہم نے اپنے پرندوں کا خاص طور پہ بھائیو خیال رکھنا ہے. ان کو ایک تو ٹھنڈ سے بچانا ہے, پھر اوپر سے گیلا ہونے سے بچانا ہے تو یہ خشک رہیں, ان کے نیچے بھی جگہ خشک ہو اور بارش بھی ان کو ڈائریکٹ نہ پڑے. تو اس چیز کے حوالے سے میں نے سوچا کہ آپ دوستوں سے ویڈیو بھی شیئر کروں اور اس میں یہی آپ کو ریمائنڈر دوں. ویسے تو ہر شوقین ماشاءاللہ سمجھدار ہے, لیکن میں اپنے چینل پہ یہ سمجھتا ہوں کہ میرا یہ فرض اور حق بنتا ہے کہ میں آپ دوستوں کو شوق بھی دکھاؤں اور ساتھ ساتھ جو میرے علم میں یا جو چیزیں میں کر رہا ہوں وہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ ان کو کس طریقے سے رکھنا چاہیے. پھر آگے تو دوستو وہی ہوتا ہے جو میرے رب کی مرضی اور منشا ہوتی ہے. تو یہ پرندہ بھی چیک کریں, اس کی ماشاءاللہ خوبصورتی مستی یہ چیک کریں. تو اپنا بھی خیال رکھیں, اپنے سے جڑے تمام لوگوں کا بھی خیال رکھیں اور جو جو شوق پالی ہوئی ہے اس کا بھی خیال رکھیں. دعاؤں کی درخواست ہے اللہ پاک سب کے ذوق شوق کو سلامت رکھے. السلام علیکم.